जो रेजोल्यूशन मैं पेश कर रहा हूं आपके सामने, वो इस तरह का एक मकसद को साफ करने का, कुछ थोड़ा सा नक्शा बताने का, किधर हम देखते हैं और किस रास्ते पर हम चलेंगे, इस मजमून का है। आप जानते हैं कि ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है बिल्कुल उस किस्म की नहीं है जैसे कि हम में से बहुत लोग चाहते थे कि ये हो। खास हालत में ये पैदा हुई और इसके पैदा होने में अंग्रेजी हुकूमत का हाथ है। कुछ शराइत भी उन्होंने इसमें लगाए हैं। हमने बाद गौर के उस बयान को जो कि बुनियाद इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की समझी जाए उसको मंजूर किया और हमारी कोशिश रही और कोशिश रहेगी जहां तक मुमकिन हो कि उन हुदूद में हम चलें। लेकिन उसी के साथ आप याद रखें कि आखिर में इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पीछे क्या ताकत है, किस चीज ने इसको आखिर में बनाया। ऐसी चीजें हुकूमतों के बयान से नहीं बनती हैं। हुकूमत के बयान जो होते हैं वो एक तर्जुमा करते हैं किसी ताकत का, किसी मजबूरी का, और अगर हम यहाँ मिले हैं तो हिंदुस्तान के लोगों की ताकत से मिले हैं और जो कुछ हम करें वो उसी दर्जे तक कर सकते हैं जितना कि उसके पीछे हिंदुस्तान के लोगों की मंजूरी और ताकत हो। कुल हिंदुस्तान के लोगों की, किसी खास फिरके या किसी खास गिरोह की नहीं। चुनाचे हमारी निगाह हर वक्त उन हिंदुस्तान के करोड़ों आदमियों की तरफ होवेगी और हम कोशिश करेंगे कि उनके जो जज्बात हों उनका तर्जुमा इस विधान में करें। अफसोस है हमें कि अक्सर इस असेंबली के मेंबरान इसमें इस वक्त शरीक नहीं है। इससे हमारी एक माने में जिम्मेदारी बढ़ जाती है। हमें ख्याल करना पड़ता है कि हम कोई बात ऐसी न करें जो कि एक औरों को तकलीफ पहुंचाए या जो कि बिल्कुल एक किसी उसूल के खिलाफ हो। हम उम्मीद करते हैं कि जो लोग शरीक नहीं हैं वो शरीक होंगे जल्द और वो भी पूरा हिस्सा लेंगे इस आईन के बनाने में, क्योंकि आखिर में यह आईन उतनी दूर तक जा सकता है जितनी ताकत इसके पीछे हो, जितने और लोग इससे सहमत हों, सब लोग सहमत हों हिंदुस्तान के। और हमारी कोशिश ये रही है और रहेगी कि एक ऐसी चीज हम बनाएं जो कि कसरत से हिंदुस्तान के करोड़ों आदमियों को मंजूर हो और उनके लिए मुफीद हो। उसी के साथ ये भी जाहिर है कि जब कोई बड़ा मुल्क आगे बढ़ता है तो फिर चंद लोगों की या किसी गिरोह की रोकने से वो रुक नहीं सकता। अगर रुके तो फिर एक थोड़ों की मजबूरी की वजह से बड़े मजबूर हो, बहुत ज्यादा कसरत से मजबूर हो जाते हैं। चुनाचे हम ये असेंबली मिली है इस वक्त बावजूद इसके कि चंद इसके मेंबरान शरीक नहीं और ये काम अपना जारी रखेगी इस कोशिश से, इस उम्मीद से कि सब जारी हों, लेकिन बाहर सूरत काम जारी रखेगी। ये जो रेजोल्यूशन मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ एक घोषणा है, एक ऐलान है जो रेजोल्यूशन की शक्ल में है। काफी गौर और फिक्र से ये बनाया गया है कि अल्फाज पर गौर किया गया है और कोशिश की गई है कि एक तरफ से कोई तफसील उसमें न हो, कोई ऐसी बात न हो जो कि खिलाफ समझी जाए, जो कि बहुत ज्यादा बहस तलब समझी जाए, वो न हो। यूं तो जाहिर है एक बड़े मुल्क में बहस करने वाले काफी हो सकते हैं, लेकिन कोशिश यही हुई है कि इसमें मुबाहिसे की बातें कम से कम हो, बुनियादी बातें हों, उसूल की बातें हों जो कि एक मुल्क आम तौर से पसंद करता है और मंजूर करता है। मैं नहीं समझता कि इस रेजोल्यूशन में कोई ऐसी बात है जो कि अव्वल इस ब्रिटिश कैबिनेट का जो बयान था उसके हुदूद के बाहर हो, दूसरे कि जो कोई भी हिंदुस्तानी चाहे वो किसी गिरोह में हो जो उसको नामंजूर करे। बहुत सारे इख्तिलाफ हैं हम में बदकिस्मती से मुल्क में, लेकिन इन बुनियादी उसूलों पर जो इसमें लिखे हैं कोई इख्तिलाफ मैं नहीं जानता अलावा इक्के दुक्के आदमियों को। क्या बुनियादी उसूल हैं इस रेजोल्यूशन में? अव्वल कि हिंदुस्तान एक आजाद मुल्क हो, एक सॉवरेन रिपब्लिक हो। रिपब्लिक का लफ्ज, आजादी का जिक्र हमने बहुत किया, रिपब्लिक के लफ्ज का जिक्र हमने अब तक ज्यादा नहीं किया था, हालांकि हुआ है, लेकिन आप खुद समझ सकते हैं कि आजाद हिंदुस्तान में और हो क्या सकता है सिवाय रिपब्लिक के, कोई जरिया नहीं। इसकी एक और शक्ल है कि हिंदुस्तान में रिपब्लिक हो
تو ہندوستان کی ریاستیں ہیں ان کے اوپر کیا اثر پڑے. میں اس بات کو صاف کیا چاہتا ہوں کیونکہ اس وقت خاص طور سے ریاستوں کے نمائندے اس میں شریک نہیں ہیں. یہ بھی تجویز ہوئی ہے اور شاید ایک ترمیم کی شکل میں پیش ہو کہ چونکہ بعض لوگ یہاں موجود نہیں ہیں اس لیے یہ ریزولوشن ملتوی کر دیا جائے. میرا خیال ہے کہ یہ ترمیم مناسب نہیں ہے کیونکہ پہلی بات جو ہمیں کرنی ہے دنیا کے سامنے اور اس ملک کے سامنے وہ کچھ دکھانا ہے ہم کہاں جاتے ہیں. اگر ہم یہ نہ کریں تو ہم بالکل ایک بے جان چیز ہو جائیں گے اور ملک بھی ہمارے کام میں کوئی بہت دلچسپی نہیں لے گا. لیکن ریاستوں کا میں نے آپ سے ذکر کیا. ہمارا ارادہ ہے, ہم چاہتے ہیں اور میں اس کو سمجھتا ہوں کہ ایک لازم بات ہے کہ جو ہندوستان کا یونین بنے اس میں ہندوستان کے سب حصے خوشی سے آئیں. کیسے آئیں, کس ڈھنگ سے آئیں, کیا اختیارات ان کے ہوں, یہ آپ کے ان کے سبھوں کے غور کے لیے ہے. اس میں کوئی تفصیل نہیں ہے. بنیادی بات ہے دو باتیں کہ ایک یونین ہو اور ایک اس میں بہت درجے خود مختار اس کے حصے ہوں, یونٹس ہوں. اس کی بھی کچھ تفصیل بھی کچھ اس ریزولوشن میں نہیں لیکن ایک منظور شدہ سی ہے. تو ریاستوں کے اوپر کوئی مجبوری نہیں ہے. یہ غور کی بات ہے کہ کس ڈھنگ سے وہ آئیں گے اور ریاستوں میں آئندہ اندرونی کیسی حکومت ہو. میری رائے اس میں ایک ہے, زوروں کی رائے ہے, لیکن میں اس کو آپ کے سامنے اس وقت نہیں رکھتا سوائے اس کے کہ ظاہر ہے کہ جو اندرونی حالت آزادی کا ہو کسی ریاست میں وہ کم نہیں ہو سکتا اس سے جو کہ باہر کے ملکوں ہندوستان کے اور حصوں میں ہو. ناممکن بات ہے. لیکن کیا شکل حکومت کی وہاں ہو؟ فرض کر لیجئے وہاں کوئی جیسے آج کل وہاں کے راجا یا مہاراجا یا نواب یا جو کوئی ہوں وہ جاری رہے نہ رہیں اس سے کوئی ریزولوشن سے مطلب نہیں. یہ وہاں کے لوگوں سے تعلق رکھتا ہے. یہ بہت کافی ممکن بات ہے اگر لوگ پسند کریں جن کا ان باتوں سے تعلق ہے کہ ہماری ریپبلک ہو سارے ہندوستان کی, یونین کی, اور اس کے اندر الگ کسی حصے میں اگر وہاں کے لوگ چاہیں تو وہاں کا دوسرا انتظام ہو سکتا ہے اس ریپبلک کے نیچے اور اس کے اندر. تو یہ ریزولوشن میں جان کے اسے اپنی رائے نہیں پیش کر رہا ہوں آپ کی بہت باتوں کے نسبت, بلکہ اس ریزولوشن میں کیا لکھا ہے میں نہیں چاہتا کہ آپ اس کو کم کریں نہ آگے بڑھائیں. جتنا ہے اتنا ہی ہم اس وقت منظور کرتے ہیں کیونکہ ہم اس کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے ہاتھ باندھے نہیں چاہتے, نہ یہ مناسب ہو کسی وقت بھی باندھنا, اور خاص طور سے جب بعض لوگ جن کو ظاہر دلچسپی ان سوالوں میں ہے وہ یہاں موجود نہیں ہیں. چنانچہ اس ریزولوشن کو میں چاہتا ہوں اور آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں ایک تفصیلی چیز کی طرح نہیں بلکہ ایک چیز کہ ہندوستان ایک اس وقت ہندوستان کی روح کس طرف دیکھتی ہے, کہاں جانا چاہتی ہے. آپ غور کریں اس کے الفاظ پر اور میں امید کرتا ہوں آپ انہیں منظور کریں اور پسند کریں. لیکن اصل چیز جو ہے وہ یہ کہ کیا اس ریزولوشن کے پیچھے کیا جذبہ ہے. الفاظ ایک بہت ضروری چیز ہوتے ہیں کیونکہ آخر انسان کے خیال اور قانون وغیرہ الفاظوں سے بنتے ہیں, لیکن ان سے زیادہ ضروری چیز ہوتی ہے کہ ان کے پیچھے کیا چیز ہے. اگر ہم الفاظوں میں محض رہ جائیں ایک قانون داں کی طرح تو پھر ایک بے جان چیز بھی ہم پیدا کر سکتے ہیں. ہم اس وقت ایک دروازے پر ہیں, ایک زمانے کے خاتمے پر ہیں, ایک نئے زمانے کے شروع پر ہیں. ایسے موقع پر ہمیں کوئی ایک جاندار پیغام ہندوستان کو دینا ہے اور ہندوستان کے باہر بھیجنا ہے. اس کے بعد ہم اپنے ودھان میں اور آئین میں اس میں جو کچھ الفاظوں کا جامہ پہنائیں وہ ہم پہنائیں گے جیسا مناسب سمجھے. لیکن اس وقت ایک پیغام بھیجنا ہے, ایک دکھانا ہے ہر ایک کو کہ کیا ہم کرنا چاہتے ہیں. اس لیے اس کے اس ریزولوشن یا اس گھوشنا کے آپ کو ذرا پیچھے دیکھنا ہے کہ اس سے کیا شکل کیا تصویر پیدا ہوتی ہے انسان کے دماغ میں, ایک جان پیدا کرنے والی یا کوئی محض قانونی. یہ قانونی ڈھنگ کی چیز نہیں ہے, حالانکہ قانون ایک ضروری چیز ہے ایسے معاملوں میں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ صاحبان اس ریزولوشن کو منظور کریں گے. اور منظور کس شکل میں کریں گے؟ ریزولوشن آپ کے سامنے کچھ آئے ہیں, بہت کچھ آئیں گے, لیکن یہ ریزولوشن سے کچھ زیادہ حیثیت رکھتا ہے.
ایک طرح سے یہ ایک اقرار نامہ سا ہے اپنے ساتھ اور اپنے لاکھوں کروڑوں بھائیوں بہنوں کے ساتھ جو اس ملک میں رہتے ہیں اور دنیا کے ساتھ بھی. تو ہم اگر اس کو منظور کرتے ہیں تو ایک پرتجھا لیتے ہیں، ایک اقرار کرتے ہیں کہ اس کو ہم پورا کریں گے. اس شکل میں میں اس کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. میں آپ کے پاس ہندوستانی میں یہ ریزولوشن کی نقلیں موجود ہیں. وقت آپ کا میں زیادہ لیا نہیں چاہتا، چنانچہ میں ان کو نہیں پڑھوں گا، لیکن میں اب انگریزی میں اس کو پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں اور کچھ اور بھی اس کے نسبت انگریزی زبان میں کہوں گا.